अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है एहतशाम जान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, मार्क्सिस्ट इंटरप्रिटेशन इन इंटरनेशनल रिलेशंस के कॉन्टेक्स्ट में ये हमारा तीसरा लेक्चर। अगर आपने पहले दो लेक्चर नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, उनको एक दफ़ा ज़रूर देख लें ताकि आपको मालूम हो जाए कि मार्क्स की टीचिंग्स क्या हैं और फिर लेनिन और माओ ने उनको कैसे इंटरप्रेट किया, और आज फिर हम जिस शख्स की बात करने जा रहे हैं उसने कैसे लेनिन और माओ से इख्तलाफ करते हुए ये बात साबित करने की कोशिश की कि जब मार्क्स ये कहता था कि इनकलाब वेस्टर्न यूरोप में आ सकता है, तो जनाब लेनिन क्यों कहता था नहीं आ सकता? ज़ाहिर लेनिन ये कहता था कि जी क्वालिटी ऑफ लाइफ यूरोप की बेहतर होती जा रही है और जहाँ पे इस्तेहसाल हो रहा है वहाँ पे इनकलाब आएगा। ग्रामची कहता था कि इस्तेहसाल यूरोप में भी हो रहा है, ज़रूरी नहीं है कि आपको नौकरियां मिल रही हैं, 3 वक्त का खाना मिल रहा है, अच्छे कपड़े मिल रहे हैं, जूती मिल रही है, मकान मिल रहा है, रहने को जगह मिल रही है तो इनकलाब नहीं आएगा। इस्तेहसाल फिर भी हो रहा होता है ना, मज़े की बात। दूसरी बात, हमारी जो फ्रीडम मूवमेंट है मुस्लिम्स ऑफ इंडिया की, इस पर अगर कोई भी स्कॉलर ट्रू स्पिरिट में आप उसको अप्लाई कर सकते हैं, जो आपकी टू नेशन थियरी आइडियोलॉजी को भी जस्टिफाई कर सकता है, वो एंटोनियो ग्रामची है। इस पे हम एक अलग लेक्चर रखेंगे टू नेशन थियरी और आइडियोलॉजी पे, और कैसे ग्रामची को हम लेके आएंगे, कुछ तो आपको आज ही समझ आ जाएगी। तो बहुत बड़ा नाम एंटोनियो ग्रामची, इटालियन था। मेजोलिनी इनकलाब जब आया हुकूमत में तो ये मार्क्सिस्ट था, इसने बहुत ज़्यादा उस पर एहतजाज किया, इसको जेल में डाल दिया गया और ये बेचारा फिर जेल में ही सड़ के बेचारा जेल में मर गया। ग्रामची बेस सुपरस्ट्रक्चर मॉडल की री इंटरप्रिटेशन की बात करता है। लेनिन और माओ तो बेस सुपरस्ट्रक्चर को ओन कर जाते हैं ना, जिस तरह मार्क्स ने कहा है। पिछले लेक्चर जरूर देख लीजिएगा वरना समझ नहीं आएगी बात। तो जनाब ग्रामची कहता है कि हमें बेस सुपरस्ट्रक्चर मॉडल को री इंटरप्रेट करने की जरूरत है। ये क्या हो गया जी? अब बेस सुपरस्ट्रक्चर मॉडल री इंटरप्रेट कर दोगे तो इकोनॉमिक फैक्टर तो उसकी बेस है ना, तो वो तो जब आप इकोनॉमिक फैक्टर से ही हट जाओगे तो आप तो मार्क्सिज्म से हट गए। पर नहीं जनाब, ग्रामची आके आपको ये बताता है कि जरूरी नहीं है कि मार्क्स सिर्फ इकोनॉमिक फैक्टर के इर्द गिर्द ही घूमेगा। मार्क्सिस्ट आइडियाज इकोनॉमिक फैक्टर के अलावा हर एक्सप्लॉयटेटिव मैकेनिज्म पे फिट होंगे। माजी में एग्जांपल्स भी मौजूद हैं, घबराइए मत। एक एग्जांपल आपको क्लियर कर देते हैं। फ्रेंच रेवोल्यूशन तमाम पढ़े लिखे लोगों को पता, 1789। फ्रेंच रेवोल्यूशन जिस वक्त आया उस वक्त फ्रांस के लोगों का मेयारे जिंदगी 1760 और 1730 जो इससे पहले के दो अदवार हैं उनसे बेहतर था। लोगों के पास रोजगार थे, खाने की किल्लत नहीं थी। 1730 में खाने की किल्लत पड़ गई, 1760 की दिहाई में जो है वो रोजगार की किल्लत पड़ गई। तो ये जो 1799 का यानी 1789 का जो रेवोल्यूशन है, उस वक्त तो ना कहत थी ना रोजगार का इतना ज्यादा मसला था, फिर भी इनकलाब आ गया और मार्क्सिस्ट उसको इंटरप्रेट करते हैं। तो जनाब इसका मतलब हुआ कि मार्क्स को रिजिड कॉन्टेक्स्ट में नहीं समझना, और ये आपको ग्रामची कह देता है। इसलिए तो हम ग्रामची को फ्रीडम मूवमेंट पे भी अप्लाई करते हैं। हालांकि एक मार्क्सिस्ट है, लेकिन हम अपने टू नेशन थियरी और आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान को भी बड़ा कमाल तरीके से जस्टिफाई करते हैं। ग्रामची कहता है एक हुक्मरान अपनी हुक्मरानी लोगों पर राइज कैसे करता है, सवाल करता है। तो कहते 2 तरीके होते हैं। एक होता है कंसेंट, लोगों में आप एक कंसेंट डेवलप कर देंगे, हाँ बादशाह सलामत, रूलर सलामत, हमारे यही बेहतरीन है। लोगों में एक राइज हो जाए, एक जुबान ज़द-ए-आम हो जाए कि यही हमारा बेहतरीन रूलर है, यही हमारे बेहतरीन बादशाह हैं, मलका हैं, ब्ला ब्ला। एक तो ये कंसेंट है, और दूसरा कोर्शन, डंडे के जरिए। तो ग्रामची कहता है जहां पे कोर्शन होगी वहां पर काउंटर कोर्शन तो होनी, वहां कभी ना कभी इनकलाब आना ही आना है। 100 साल बाद आ जाए, 50 साल बाद आ जाए, 200 साल बाद आ जाए। जहां पर आप सोसाइटी पे जुल्म करोगे किसी भी तरह का, तो सोसाइटी काउंटर कोर्शन करेगी, वायलेंस करेगी, इनकलाब आएगा ही आएगा। लेकिन यूरोप में तो अब कोई कोर्शन नहीं हो रही। यूरोप का मेयार जिंदगी तो जनाब अर्ली 20th सेंचुरी का बेहतर है।
ہمارے علامہ اقبال کی تحریروں کو اٹھا کے دیکھ لیں, الہ آباد ایڈریس میں لکھا ہوا ہے کہ یورپ ترقی کر رہا ہے, یورپ کا کوالٹی آف لائف بہتر ہو گیا ہوا ہے. کوئی استحصال نہیں ہے, سارا استحصال تو نوبادیاتی نظام میں ہو رہا تھا. تو اس لیے تو لینن نے کہا کہ اب انقلاب ویسٹرن یورپ میں نہیں آئے گا, کنسنٹ ڈیولپ ہوگی, ہاں سب ٹھیک ہو رہا ہے جی, ووٹنگ رائٹس بھی مل گئی ہیں. سیکنڈ ڈیکیڈ آف 20th سینچری, اس میں تو ووٹنگ رائٹ اڈلٹ فرنچائز آ گئی نا جی, نہ صرف یو کے میں, امریکہ میں, پھر اس کے بعد آسٹریلیا میں, کینیڈا میں. تو ویسٹرن جو اینگلو سیکسن ورلڈ ہے اس میں تو جناب ووٹنگ رائٹ سب کو مل گیا, ہر طرح سے ہر فیسلٹی مل رہی ہے جناب. اب کیا مسئلہ, کنسنٹ ڈیولپ ہوگی. کوئرشن ہوتی تو کاؤنٹر کوئرشن آتی, لیکن گرامچی کہتا ہے کہ جہاں کنسنٹ ہو کیا وہاں پہ بھی انقلاب آ سکتا ہے؟ تو لینن کہتا ہے نہیں آ سکتا, گرامچی کہتا ہے آ سکتا ہے. یعنی کہ کنسنٹ سوسائٹی میں, جس میں مطمئن سوسائٹی ہو کہ ہمارا سب کو اچھا ہے, اس میں بھی کاؤنٹر کنسنٹ چل سکتی ہے, اس میں بھی انقلاب آ سکتا ہے. کیونکہ ضروری نہیں ہے انقلاب کے لیے کہ لوگوں کا معاشی استحصال ہو رہا ہو, استحصال کسی بھی اور طرح کا بھی ہو سکتا ہے. یہ کیا بات. تو میں اکثر اس کے لیے ایک ایگزامپل دیتا ہوں تاکہ میرے اسٹوڈنٹس جو ہیں سننے والے, ان کی بیس بن جائے. اس کے بعد ڈسکرپشن میں کتابیں سورسز بتائے ہوئے ہیں, اس سے وہ اس کو پڑھ لیں اور آگے اپنے آپ کو ڈیولپ کر لیں. فرض کر لیں آپ ایک گاؤں میں جاتے ہیں, آپ ایک گاؤں میں جاتے ہیں اور آپ ایک نائی کی دکان پہ جاتے ہیں اور بیٹھتے ہیں وہاں پہ, اور نائی آپ کی جناب حجامت اور شیو کرنا شروع ہو جاتا ہے. آپ پوچھتے ہیں سناؤ جی یہاں کے چودھری صاحب کیسے ہیں؟ تو نائی کے پاس اور بھی لوگ آگے بیٹھتے ہیں, کہتے ہیں جی بڑا ظلم کرتے ہیں چودھری صاحب, اور جناب بڑا یہاں پر جناب ہمارے لیے کوئی روزگار کے مواقع کو نہیں, ہمیں جناب ایکسپلائٹ ہو رہے ہیں. ہم تو کہتا, آپ کہیں گے اچھا چلو جناب آؤ, مارکسسٹ جھنڈے گاڑتے ہیں, آؤ میں تم لوگوں کو بتاتا ہوں. اور ایک کاؤنٹر کوورشن کی تحریک آپ جو ہے وہ وہاں پر چلاتے ہیں, آپ لیڈر بن کے, آپ اپنے اندر ایک چے گویرا بن جاتے ہیں نا جی, ٹھیک ہے. تو یہ تو آسان ہے. لیکن فرض کریں آپ ایک اور گاؤں میں جاتے ہیں, وہاں نائی کی دکان پہ آپ جاتے ہیں, کچھ لوگ اور بھی بیٹھے ہوئے ہیں, آپ وہاں پہ جا کے حجامت کراتے ہیں. آپ پوچھتے ہیں نائی سے سناؤ جی یہاں کے جو جاگیردار ہیں, وڈیرے ہیں, چودھری صاحب ہیں, وہ کیسے ہیں؟ وہ کہتا کیا بات ہے, سب کا خیال رکھتے ہیں, گندم کٹتی ہے سب کے گھروں میں گندم بھیج دیتے ہیں مفت. وہ فلانے بندے کی جناب بیٹی کی شادی تھی تو جناب چودھری صاحب نے اپنے تربیلے سے جناب انہوں نے گائیں دے دی کہ جناب ذبح کرو اور سب کو جو ہے وہ کھلاؤ. وہ فلانے بندے کی جناب بیٹا بیمار ہو گیا, اس کو پیسے بھی دیے, گھوڑا ٹانگا بھی دیا, اس کو کہا لے جا اس کو شہر اور اس کو جناب علاج کرا. کیا بات ہے, کیا بات ہے, چودھری صاحب سب کا خیال رکھتے ہیں. یہ تو کنسنٹ ڈیولپ ہوئی ہے. اب اس کنسنٹ کو کیسے توڑنا کہ انقلاب لے کے آنا ہے؟ وہاں آپ کیا کریں گے؟ وہاں آپ بتائیں گے لوگوں کو کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کا اگر معاشی خیال رکھا جا رہا ہے تو چودھری صاحب ٹھیک ہیں. سیاست میں شرکت تو چودھری صاحب ہی کرتے ہیں, ایم این اے ایم پی اے چودھری صاحب ہی بنتے ہیں, یا ان کے چچا بنتے ہیں, یا ان کے بھائی بنتے ہیں, یا ان کے بیٹے بنتے ہیں. کتنا سماجی سوشل انیکوالٹی کتنی زیادہ ہے کہ غریب کی بچی کی شادی تھی تو ایک گائے دے دی, اور اپنی بیٹی کی شادی ہوئی تو 100 بکرے ذبح کر دیے. کتنا جناب انصاف نظر نہیں آ رہا, جسٹس نظر نہیں آ رہا کہ غریب کے بچے تو جناب معمولی سے اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں, اپنے بچے انہوں نے باہر بھیجے ہوئے پڑھنے کے لیے. کیا یہ تمہیں تضاد نظر نہیں آتے؟ اب یہ کیا ہو رہا ہے بیسیکلی, یہ ہو رہی ہے ری انٹرپریٹیشن آف بیس سپر اسٹرکچر ماڈل. سپر اسٹرکچرز پھر بھی چودھری صاحب کو ہی فیور کر رہے ہیں. وہ تو چودھری صاحب نے خود تم لوگوں کو سپر اسٹرکچرز کے ساتھ جوڑا ہوا, بس تم لوگوں کو تسلی کروائی ہوئی ہے. آج اگر یہ چودھری مر جائے, کل کو کوئی اور آ گیا, ہو سکتا ہے وہ ظالم ہو, وہ تمہارا یہ تال میل نہ برقرار رکھ سکے, پھر کیا کرو گے؟ سو گرامچی کے نزدیک کاؤنٹر کنسنٹ یورپ میں آپریٹو ہو سکتا ہے. اس کے لیے وہ آئیڈیا یوز کرتا ہے, ورڈ یوز کرتا ہے, آئیڈیا آف ہسٹورک بلاک. پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو کاؤنٹر کنسنٹ ڈیولپ کرانی ہے سوسائٹی میں, یہ کیسے, اس کا انجیکشن سوسائٹی میں کیسے لگے گا؟ وہ ہمیں گرامچی کے ہاں بات نظر نہیں آتی. یہ کاؤنٹر کنسنٹ کا انجیکشن سوسائٹی میں آگے چل کے ایک اور فلاسفر لگواتا ہے جس کا نام ہے جرگن ہیبرماس.
اگلے لیکچر کا انتظار کیجیے گا. شکریہ.